गुमराह एपिसोड 256। वो गुंडा आहिस्ता आहिस्ता मेरी जानिब बढ़ने लगा। आबी ने मध्यम आवाज में कहा, तू हट जा जिलानी, इससे मुझे निमट लेने दे, अब मैं देखना चाहता हूँ इसका दमखम। नहीं यार, तू बस खड़ा रह अपनी जगह और ख्याल रख कोई और मदाखलत ना करे हमारे दरमियान। मुझे आबी से मुखातिब देखकर वो समझा होगा कि दूसरी तरफ तवज्जो मबजूल होने की वजह से मैं उसकी तरफ से गाफिल हो गया हूँ, लिहाजा मेरी उस गफलत से फ़ायदा उठाने के लिए उसने अचानक मेरी जानिब जस्त लगाई और मेरे पहलू में खंजर से वार करने की कोशिश की। मेरी नज़रें उसके खंजर वाले हाथ पर थीं। चुनाचा मैं उसे हरकत करते देखकर फौरन अपनी जगह से थोड़ा सा हट गया और उसे झुकाई देकर उसके खंजर वाले हाथ को दबोचने की कोशिश की। मेरा ख्याल था कि वो कोई ऐसा ही छोटा मोटा लुटेरा है जो अपने खौफनाक हथियारों के बल पर बेजरर किस्म के शहरियों को लूटता फिरता है। यह अंदाज़ा मैंने इस बुनियाद पर कायम किया था कि उसने अपने हथियारों के जोर पर हमें कोने में सिमटने पर मजबूर कर दिया था ताकि उनमें से कोई एक हमें स्टैंड गन की जद में लेकर खड़ा हो जाए और बकिया तीनों मिलकर घर में मौजूद कीमती अशिया और नकदी वगैरह समेट ले। ये तो सोचा भी नहीं जा सकता था कि उनका ताल्लुक मेरे या फिरोज के किसी दुश्मन या हमारी मुखालिफ किसी तंजीम से हो सकता है। अगर ऐसा होता तो वो अंदर घुसते ही या तो अपने मतलूबा आदमी को गोलियों का निशाना बना देते या फिर उसे साथ लेकर निकल जाने की कोशिश करते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया था। लिहाजा मैं ये समझने में हक बजानिब था कि वो महज माल समेटने के लिए वहां आए थे। मेरा ये अंदाज़ा बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ था, मगर उस शख्स के बारे में मेरा ये ख्याल गलत साबित हुआ था कि वो महज हथियारों पर भरोसा करने वाला आदमी है। उसने किसी अच्छे उस्ताद की शागिर्दी कबूल करके लड़ने फिरने के सारे गुर सीखे हुए थे। सारे दाव पेच उसे असबर मालूम होते थे। अपना हाथ मेरे हाथ में आते ही उसने फिजा में उछलकर उल्टी कलाबाजी खाई और इस अंदाज से अपना हाथ झटका कि वो मेरी गिरफ्त मजबूत होने से पहले ही मेरे हाथ से निकल गया। यह सब कुछ बस एक पल में हो गया था। दूसरे पल वो मेरे सामने दोनों बाजू फैलाए खड़ा था। मैं उसकी महारत और फुर्ती पर हैरान रह गया, मगर उसने मुझे हैरत के इजहार का मौका नहीं दिया। चंद सेकंड उसने मुझे निगाहों में तोला, फिर अचानक उछलकर मेरे सीने पर फ्लाइंग किक लगाई। मैंने उस किक से बचने के लिए बहुत तेजी दिखाई थी, लेकिन इसके बावजूद उसके दोनों जुड़े हुए पैर मेरे शाने पर पड़े और मैं उछलकर पहलू के बल नीचे जा गिरा। मुझे उससे इस महारत और चाबकदस्ती की बिल्कुल तवक्को ना थी, इसीलिए वो मुझे जमीन बोस करने में कामयाब हो गया था। लेकिन नीचे गिरते ही मेरी अक्ल ठिकाने आ गई। चुनाचा उसके मजीद हमलों से बचने के लिए मैंने उठने की कोशिश करने के बजाय तेजी से लोट लगाई और उस मकाम से खासा दूर चला गया। ये बस एक इस्तरारी हरकत थी जो मुझसे सरजद हो गई थी, और ये हरकत मेरे लिए बेहद मुफीद साबित हुई थी। अगर उस जगह से हटने में मुझे एक सेकंड की भी देर हो जाती तो मेरे सीने में उसका खंजर उतर चुका होता। उसने पूरे जोर से मुझ पर जस्त लगाकर खंजर चलाया था, जो मेरे उस जगह से हट जाने की वजह से फर्श से टकरा कर रह गया था। फर्श पर दबीज कालीन बिछा होने के बावजूद खंजर के फर्श से टकराने की आवाज़ ऐसी थी जैसे खंजर की नोक किसी पथरीली जगह से टकराई हो। हमला उसने इस बार इस कदर शदीद किया था कि वार खाली हो जाने की वजह से वो खुद उससे खासा मुतासर हुआ था। चंद लम्हों के लिए तो वो बिल्कुल साकित होकर रह गया। इसी असना में मैं संभल कर खड़ा होने में कामयाब हो गया था, लेकिन अब आबी के लिए सूरत हाल को बर्दाश्त करना मुमकिन नहीं रहा था। चुनाचा उसने हमलावर को दोबारा उठते देखकर तेजी से बढ़कर उसके खंजर वाले हाथ पर जबरदस्त ठोकर मार दी। आबी की लगाई हुई ठोकर इतनी अचानक और भरपूर थी कि खंजर उसके हाथ से निकलकर दूर जा गिरा। हाथ से खंजर निकलते ही उसके एक साथी ने आबी पर गोली चला दी। आबी के मुंह से करहा निकली और वो उछलकर एक तरफ गिर गया। इस दौरान फिरोज वगैरह ने भी अपने पिस्तौल निकाल लिए थे। आबी को उछलकर गिरते देखकर फिरोज ने उस शख्स को गोली का निशाना बना दिया जिसने आबी पर फायर किया था। गोली लगते ही वो उछलकर अपने साथी पर उलट गया। आबी को गिरते देखकर मेरे दिल पर एक घूंसा सा लगा था। मैं बेचैन होकर उसकी तरफ लपका और करीब जाकर उस पर झुकते हुए पूछा, तू ठीक तो है ना मेरे यार? आबी पलटकर सीधा होते हुए बोला, साले ने मेरी टांग उधेड़ दी है, तू मेरी फिक्र ना कर, उस कुत्ते का ध्यान रख, तुझे बेखबर पाकर तुझ पर पीछे से ना आन पड़े वो। जा यार, उसे देख, मेरा जख्म ज्यादा गहरा नहीं है शायद। मैंने मुड़कर हमलावर की तरफ देखा, लेकिन अब मेरे और उसके दरमियान गुलजमान हायल हो चुका था। वो उसकी तरफ पिस्तौल ताने खड़ा कह रहा था, अब अगर तूने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो समझ ले कि तेरा भेजा बाहर कर दूंगा मैं। मैंने उससे कहा, नहीं गुलजमान, तू हट जा दरमियान से, ये मेरा शिकार है, इससे मैं खुद निपटूंगा। अनवर कमाल बोला, आप आबी साहब की फिक्र करें जिलानी साहब, और इसे गुलजमान के लिए छोड़ दें, ये संभाल लेगा इसे। मैंने मुड़कर अनवर को देखा। वो अपने दोनों हाथों में 2 पिस्तौल पकड़े उस लुटेरे के साथियों को कवर किए खड़ा था। उसके साथी फिरोज भी मौजूद था, उसके हाथ में भी पिस्तौल दिखाई दे रहा था मुझे। वो दोनों उन्हें पूरी तरह बेबस कर चुके थे। एक को वो गोली का निशाना बनाकर अदम की तरफ रवाना कर चुके थे। दूसरा, जिस पर मरने वाला गोली खाकर गिरा था, नीचे पड़ा बेबसी से उन दोनों को देख रहा था, और तीसरा मरने वाले के करीब खड़ा हैरत से आंखें फाड़े उसे तक रहा था। मैं उनकी तरफ से मुतमईन होकर आबी के पास बैठ गया। दिखा यार, कौन सी टांग में गोली लगी है, जख्म कैसा है, दिखा मुझे जरा।
میں نے آبی کی ٹانگ کی طرف ہاتھ بڑھاتے ہوئے کہا۔ اس نے تکلیف سے منہ بناتے ہوئے اپنی بائیں ٹانگ میرے سامنے کر دی۔ یہ ادھر پنڈلی میں گولی لگی ہے۔ اس کی پنڈلی سے بھل بھل خون بہ رہا تھا۔ میں نے آبی سے پوچھا، گولی ہڈی میں تو نہیں لگی ہے؟ وہ تو ٹھیک ہے نا؟ پتہ نہیں یار، مجھے کچھ نہیں پتا کہ گولی کہاں لگی ہے اور کیا کام کیا ہے اس نے۔ مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے میری پنڈلی میں انگارے بھر دیے گئے ہیں۔ آگ لگی ہے یار پورے پاؤں میں۔ آبی کی آواز میں نقاہت آ گئی تھی۔ شاید یہ خون زیادہ بہ جانے کی وجہ سے ہوا تھا۔ جس رفتار سے خون بہ رہا تھا اس کی ٹانگ سے، اس سے تو یہی معلوم ہوتا تھا کہ اگر جلد از جلد اسے روکنے کی کوشش نہ کی گئی تو اس کے جسم کا سارا خون بہ جائے گا، پھر اس کے بچنے کی کوئی امید نہیں رہے گی۔ اس خیال نے مجھے پریشان کر دیا۔ میں نے فیروز کی طرف مڑ کر اسے مخاطب کیا، یار فیروز، اس کا خون تو بہت تیزی سے بہ رہا ہے، اسے فوراً اگر نہ روکا گیا تو یہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے لیے کچھ کرو، کسی ڈاکٹر کو بلاؤ جلدی سے۔ فیروز نے اپنی ٹائی کھول کر میری طرف پھینکتے ہوئے کہا، اسے زخم والی جگہ سے کچھ اوپر کس کر باندھ دو، میں فرسٹ ایڈ باکس لے کر آتا ہوں ابھی۔ وہ اپنے عقب میں ایک دوسرے کمرے کے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے انور کمال سے بولا، کمال، تم اور گلزمان ہوشیار رہنا، ان میں سے کوئی بھی بھاگنے نہ پائے، اور اگر کوئی ذرا بھی گڑبڑ کرے تو بے درے گولی مار دینا اسے۔ ان کی آپ بالکل فکر نہ کریں جناب، ان میں سب کوئی ذرا بھی جنبش نہیں کر سکتا، انور کمال نے جواب دیا۔ فیروز چلا گیا۔ میں نے اس کی ہدایت کے مطابق آبی کے پاؤں میں گھٹنے سے ذرا اوپر خوب کس کر ٹائی باندھ دی۔ اس بندش کے بعد خون بہنے کی رفتار آہستہ آہستہ کم ہونے لگی۔ میں نے پنڈلی پر سے اس کی پتلون کا پائنچہ پھاڑ کر الگ کر دیا اور ہاتھ سے ٹٹول کر پنڈلی کی ہڈی کا جائزہ لینے لگا۔ اس کی ہڈی مجھے سلامت ہی لگی تھی۔ گولی شاید گوشت پھاڑ کر نکل گئی تھی یا شاید وہیں اٹک گئی تھی۔ یہ فیصلہ تو کوئی ڈاکٹر ہی کر سکتا تھا۔ آبی بے حد نڈھال اور کمزور ہوتا جا رہا تھا۔ اس کی آواز جیسے ڈوبتی جا رہی تھی۔ اتنی دیر میں فیروز فرسٹ ایڈ باکس لے کر آ گیا۔ میں نے آبی کو اس کی طرف کر دیا اور خود اٹھ کر ان لٹیروں کی طرف بڑھ گیا۔ گلزمان اور انور کمال نے انہیں اپنے پستولوں سے اس طرح کور کر رکھا تھا کہ ان میں سے کسی کو جنبش تک کرنے کی ضرورت نہ ہوئی تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر ان کے نیچے پڑے ہوئے ہتھیار اٹھا کر ایک کونے میں ڈال دیے اور ان میں سے ایک کا گریبان پکڑ کر اسے جھنجھوڑتے ہوئے غرانے کے انداز میں پوچھا، کون ہو تم اور یہاں کیوں آئے ہو؟ اس نے مجھے جواب دینے کے بجائے اپنے سرغنہ کی طرف خوفزدہ نظروں سے دیکھا۔ وہ شاید کوئی بہت ہی سخت گیر آدمی تھا، اسی لیے اس کے ساتھی اس سے خوفزدہ رہتے تھے۔ اس کی بے خوفی اور خونخواری کا مظاہرہ تو میں ابھی کچھ دیر پہلے ہی دیکھ چکا تھا۔ میں نے اس سے پھر پوچھا، جلدی بکوئے، کون ہو تم لوگ؟ کہاں سے آئے ہو؟ کیوں آئے ہو یہاں؟ یہ کہتے ہوئے میں نے اس کے گالوں پر 2 تھپڑ بھی لگا دیے۔ وہ گھگھیاتے ہوئے اپنے سرغنہ کی طرف انگلی اٹھا کر بولا، وہ اس کی زبان پھر اٹک گئی۔ میں نے جھنجلا کر اسے پرے دھکا دے کر ایک طرف پھینکا اور پلٹ کر سرغنہ کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، تو ہی بولو، بتا کون ہے تو اور یہاں کس ارادے کے ساتھ آیا ہے؟ وہ مجھے حقارت سے دیکھتے ہوئے بولا، تجھے اس سے کیا مطلب ہے بھائی؟ کیوں معلوم کرنا چاہتا ہے تو یہ؟ میں نے اس کا مذائقہ اڑانے کے انداز میں کہا، میں جاننا چاہتا ہوں تیرا حدود ارب آخر ہے کیا؟ کس جنگل سے بھاگا ہوا جانور ہے تو؟ جانوروں کی کس قسم اور کس ریوڑ سے تعلق ہے تیرا؟ میرے اس انداز نے اس کے تن بدن میں آگ لگا دی۔ اس نے اپنے سامنے تنے ہوئے 2 پستولوں کی پرواہ کیے بغیر غصے سے دانت بھینچ کر اچانک میرے منہ پر تھپڑ دے مارا اور دھاڑ کر بولا، بکواس نہیں کرو اے کتے، جان لے لوں گا میں تیری، سمجھا کیا ہے تو نے مجھے؟ یہ کہتے ہوئے وہ مجھ سے اس طرح گتھم گتا ہو گیا کہ گلزمان یا انور کمال کے لیے اس پر گولی چلانا ناممکن ہو گیا۔ وہ شاید ایسے ہی کسی موقع کا منتظر تھا اور میں نے تیش کے عالم میں اس کے نزدیک جا کر اسے یہ موقع فراہم کر دیا تھا۔ لگتا یہ تھا کہ اس اپنی قوت پر بے حد ناز ہے، وہ مجھے کوئی اہمیت دینے کو تیار نہیں ہے۔ میرا سینہ تو پہلے ہی سلگ رہا تھا۔ آبی کا زخم دیکھ کر میری کنپٹیاں چٹکنے لگی۔ جی چاہتا تھا ان چاروں کے ہاتھ پاؤں کاٹ کر ڈال دوں اور ان کے تڑپنے کا نظارہ کرتا رہوں۔ اس نے مجھ سے لپٹ کر مجھے اپنے دونوں بازوؤں میں لے کر پوری قوت سے بھینچنا شروع کر دیا۔ میں اس کی گرفت سے نکلنے کے لیے جیسے جیسے مزاحمت کرتا جاتا تھا، اس کی گرفت اتنی ہی مضبوط ہوتی جاتی تھی۔ مجھے سینے میں سانس گھٹتی محسوس ہونے لگی اور پسلیاں یوں لگتا تھا جیسے ابھی کڑکڑا کر ٹوٹ جائیں گی اور سینے کے اندر گھستی چلی جائیں گی۔ بڑی جان تھی اس ذلیل میں، حالانکہ دیکھنے میں وہ بالکل ایسا نہیں لگتا تھا۔ میرے دونوں ہاتھ اس سے دور ہٹانے کی کوشش میں میرے اور اس کے سینے کے درمیان پھنس کر رہ گئے تھے۔ میں نے ایک بار اپنی پوری جان لگا کے اپنے ہاتھوں کو آزاد کرانے کی کوشش کی۔ وہ مجھے سینے کے ساتھ بھینچ کر میری پسلیاں چٹکانے کی کوشش کر رہا تھا اور شاید میرے ہاتھ اس کے ارادے کی تکمیل میں حائل ہو رہے تھے۔ اسے غالباً اپنے قوت بازو پر کچھ زیادہ ہی اعتبار تھا، چنانچہ اس نے مجھے ہاتھوں کو آزاد کرانے کی جستجو کرتے دیکھ کر اپنی گرفت تھوڑی سی ہلکی کر دی تاکہ میں اپنے ہاتھوں کو وہاں سے نکال لوں۔ سوچا اس نے یہی ہوگا کہ ہاتھوں کو آزاد کر دینے کے بعد بھی میں اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر سکوں گا اور اسے میری پسلیاں توڑنے میں آسانی ہو جائے گی۔ وہ میرے ہاتھوں کی فسوکاری سے بے خبر تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ میرے ہاتھ آزاد ہوں تو میں ہاتھی کو بھی چند سیکنڈ میں بے بس کر کے زمین پر ڈال سکتا ہوں۔ اس کی گرفت ہلکی ہوتی میرے دونوں ہاتھ اس کی بغلوں سے گزر کر پشت کی طرف چلے گئے۔ میرے لیے اتنا ہی کافی تھا۔
میں نے تیزی سے اپنا ہاتھ اس کی گردن تک پہنچا کر ایک مخصوص حصے پر جما دیا اور پھر میرے انگوٹھے کو اس کی رگ تلاش کرنے میں 1 سیکنڈ سے زیادہ کی دیر نہیں لگی۔ دوسرے ہی لمحے اس کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی اور وہ کسی بے جان چوہے کی طرح میرے ہاتھوں میں جھولنے لگا۔ میں نے اسے جھٹک کر ایک طرف پھینک دیا۔ اس کے دونوں ساتھیوں کے لیے اس کا یہ انجام قطعی غیر متوقع اور ناقابل یقین تھا۔ وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے کبھی مجھے اور کبھی اپنے سردار کو دیکھنے لگتے۔ ان میں سے ایک نے تعجب سے کہا، کیا تم نے اس کو جان سے مار دیا ہے؟ اس کی تم فکر نہ کرو جوانو، یہ اتنا غیرت والا نہیں لگتا مجھے کہ یوں آسانی سے مر جائے گا۔ وہ اور ہوتے ہیں جو شرم سے چلو بھر پانی میں ڈوب مرتے ہیں، اور وہ باحیا لوگ اس جیسے ہرگز نہیں ہوتے۔ مگر یہ تو بالکل بے سود پڑا ہے، حرکت کیوں نہیں کرا کوئی؟ یہ کوئی خاص بات نہیں ہے یارو، اتنی دیر سے حرکتیں کر کے تھک گیا ہے بیچارہ، اب کچھ دیر سستانے کے لیے لیٹ گیا ہے۔ تم فکر نہ کرو، اور اب اچھے بچوں کی طرح مجھے یہ بتا دو کہ تم لوگ ہو کون اور یہاں کیوں آئے تھے؟ وہ جس سے میں نے پہلے سوال کیا تھا اس وقت تو اپنے سردار کے خوف سے منہ نہیں کھول سکا تھا۔ میرے ہاتھوں اس کا یہ حشر دیکھ کر اس میں جرأت پیدا ہو گئی۔ وہ جلدی سے بولا، یہ جسے تم نے بے سود کر کے ڈال دیا ہے اس کا نام تو تاج الدین ہے جی، پر لوگ اسے تاجو کہتے ہیں۔ 4 سال پہلے یہ ہمارے ساتھ کالج میں پڑھتا تھا۔ ایک بڑے خوشحال گھرانے کا فرد ہے یہ، اس کے باپ کا شمار شہر کے معزز لوگوں میں ہوتا ہے۔ اس نے اعلیٰ تعلیم کے لیے اسے باہر بھیج دیا تھا۔ 3 سال بعد جب یہ واپس آیا تو بالکل ہی بدلا ہوا تھا۔ جب تک یہاں تھا کبھی سگریٹ کو بھی ہاتھ نہیں لگایا تھا اس نے۔ باہر سے آیا تو شراب، چرس اور ہیروئن اس کی زندگی بن چکے تھے۔ ہماری اس سے کالج کے زمانے سے ہی دوستی تھی۔ اس نے ہمیں ان چیزوں کا عادی بنا دیا اور اب ہم ان کے بغیر نہیں رہ سکتے۔ ہمارے معاشی حالات ایسے نہیں ہیں کہ ہم اپنی ضرورت کے مطابق یہ چیزیں خرید سکیں۔ ابتدا میں تاجو نے ہماری ضرورت پوری کی، مگر جب ہمیں اس کی لت پڑ گئی تب اس نے ہمیں ٹالنا شروع کر دیا۔ پھر اس نے ہمیں اس بات پر آمادہ کر لیا کہ اپنے نشے کی طلب پوری کرنے کے لیے ہم اس کی سربراہی میں ڈاکے ڈالیں۔ بس جی، اتنی سی بات ہے۔ نشے کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے، اور نشاور اشیاء حاصل کرنے کے لیے ہمارے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے کہ ہم تاجو کے ساتھ مل کر لوٹ مار کریں۔ اب تو جی ہم گلے تک دھنس چکے اس دلدل میں۔ میرے نزدیک قابل گردن زدنی وہ نہیں تاجو تھا جسے اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے بیرون ملک بھیجا گیا تھا، مگر وہ وہاں سے میری قوم کے ان سیدھے سادے صاف دل نوجوانوں کو موذی نشے کا عادی بنانے اور شریف اور بے ضرر شہریوں کا سکون غارت کر کے ملک میں افراتفری پھیلانے کی تربیت حاصل کر کے آیا تھا۔ میں نے اس جوان سے کہا، اگر تم علم حاصل کرنے کے بعد بھی برے بھلے میں تمیز کرنا نہیں سیکھ سکے، اپنے والدین کا نام روشن کرنے کے بجائے ان کے لیے گالی بن گئے ہو، تو بہتر یہی ہے کہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاؤ، دفع ہو جاؤ یہاں سے، اور آئندہ کسی کے گھر میں گھسنے یا کسی کو لوٹنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ دوسری بار اس روپ میں تم مجھے ملے تو میں زندہ نہیں چھوڑوں گا تمہیں۔ تم جانتے نہیں ہو مجھے، میرا نام غلام جیلانی ہے۔ اگر اخبار پڑھتے ہو تو تم نے غلام جیلانی اور اسلم آبی کا نام ضرور پڑھا ہوگا۔ کوئی نیک نام لوگ نہیں ہیں ہم۔ ہماری زندگی بھی لوٹ مار اور قتل و غارت گری میں ہی گزرتی رہی ہے۔ سارے ملک کے تھانوں میں ہماری فائلیں موجود ہیں، ملک بھر کی پولیس کو تلاش ہے ہماری۔ اتنے بدنام اور برے لوگ ہیں ہم، لیکن تمہارے جتنے ذلیل ہم پھر بھی نہیں ہیں یارو۔ چرس اور ہیروئن جیسی ذلیل اشیاء کے لیے ہم نے اپنی زندگیاں کبھی داؤ پر نہیں لگائیں۔ جاؤ، بھاگ جاؤ ادھر سے۔ وہ حیرت سے آنکھیں پھاڑے مجھے دیکھ رہے تھے۔ دونوں بیک وقت بولے، آپ غلام جیلانی ہیں؟ ہاں، میں غلام جیلانی ہوں، غور سے دیکھ کر پہچان کر لو میری۔ میں جس شہر میں ہوتا ہوں وہاں ہونے والی کوئی واردات چھپی نہیں رہتی مجھ سے۔ اب اگر آج کے بعد مجھے ڈاک یا لوٹ مار کی کسی واردات کی اطلاع ملی تو میں تمہیں ہی اس کا ذمہ دار ٹھہراؤں گا، اور پھر پاتال سے بھی ڈھونڈ نکالوں گا میں تمہیں۔ یہ یاد رکھنا، مجھ سے چھپ کر نہیں رہ سکو گے تم۔ نام کیا ہے تمہارے؟ میرا نام رضا حیدر ہے، اور یہ رشید ہے، رشید خان۔ مجھے حیرت ہے، اخبارات میں جس غلام جیلانی کے بارے میں پڑھتے رہے ہم، اگر آپ وہی غلام جیلانی ہیں تو حیرت ہے، یقین نہیں آتا۔ میرے بولنے سے پہلے انور کمال بول پڑا، یہ ہیں تو وہی غلام جیلانی، مگر اخبارات میں ان کے بارے میں جو کچھ شائع ہوتا رہا ہے وہ پولیس کی فراہم کردہ اطلاعات پر مبنی ہے، اسی لیے تمہیں ان سے مل کر اتنی حیرت ہو رہی ہے۔ میں نے کہا، اب تم دونوں دوڑ لگا دو یہاں سے، چلو جلدی کرو، مجھے ابھی اور بھی معاملات نمٹانے ہیں۔ وہ دونوں جانے کے لیے تیار تھے۔ رشید بولا، اور یہ ان دونوں کا کیا ہوگا؟ کیا انہیں بھی لے جائیں ہم؟ وہ جسے گولی لگی ہے، اگر وہ زندہ ہے اور اس قابل ہے کہ علاج معالجے سے ٹھیک ہو سکے تو اسے بے شک لے جا سکتے ہو تم، لیکن یہ تمہارا باس تاجو اب نہیں جائے گا کہیں۔ ایسے ضمیر فروشوں کو ڈھیل دینا ہمارے مذہب میں جائز نہیں ہے۔ وہ دونوں ایک ساتھ اپنے ساتھی پر جھک کر اسے ٹٹولنے لگے، پھر سیدھے ہو کر رضا حیدر نے کہا، اس میں تو اب کچھ بھی نہیں رہا ہے۔ ٹھیک ہے، پھر اسے یہیں پڑا رہنے دو، اس کی لاش کو ہم ٹھکانے لگا دیں گے، تم اسے لے کر جاؤ گے تو خواہ مخواہ مصیبت بن جائے گا تمہارے لیے۔ رشید نے میری تائید کرتے ہوئے رضا سے کہا، یہ ٹھیک کہہ رہا ہے یار، ہم اسے کہاں لیے پھریں گے؟ ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ ایسے معاملات میں کرنا کیا چاہیے، لاشیں ٹھکانے لگانے کا تو کوئی تجربہ بھی نہیں ہے ہمیں۔ رضا حیدر نے بھی اس سے اتفاق کیا، اور پھر وہ دونوں میرا شکریہ ادا کر کے مجھے دیکھتے ہوئے واپس چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں فیروز اور آبی کی طرف مڑ گیا۔
फिरोज ने आबी के पैर की पट्टी कर दी थी और खून भी अब बड़ी हद तक बहना बंद हो गया था। आबी पर नकाहत तारी थी, कमजोरी बहुत ज्यादा हो गई थी, उसे चेहरे पर जर्दी से खिंड गई थी। साफ जाहिर हो रहा था कि उसकी टांग के जख्म से बहुत ज्यादा खून बह गया है। जिस जगह वो पड़ा था वहां उसके पैरों के पास, वो पूरी जगह और उसके आसपास गाढ़ा गाढ़ा सुर्ख खून कीचड़ की तरह फैला हुआ था। मैंने उसकी हालत देखकर फिरोज से कहा, इसकी तो हालत बहुत खराब हो रही है यार। हाँ, ज्यादा खून बह जाने की वजह से कमजोरी हो गई है। दूसरी गोली भी शायद अंदर ही मौजूद है, उसे भी निकालना जरूरी है। चनाचे हमें इसके लिए फौरी तौर पर किसी ऐसे डॉक्टर को तलाश करना होगा जो इस मामले को पुलिस के इल्म में लाए बगैर उन्हें ट्रीटमेंट दे सके। तो क्या तुम्हारा किसी ऐसे डॉक्टर से राब्ता नहीं है? मैंने कदरे हैरानी से पूछा। हमारे पास कोई मुस्तकिल डॉक्टर ऐसा नहीं है, जरूरत के वक्त जराइम पेशा अफराद के ताउन से किसी की खिदमत हासिल कर लेते हैं हम। अच्छा ठहरो, फिर मैं लिजी से बात करता हूँ। मगर यार, इन रजीलों की वजह से हमारा आज का प्रोग्राम चौपट हो गया। आबी अगर जख्मी ना होता तो हम अपने मंसूबे पर अमल जरूर करते। हाँ, ये भी शायद होना ही था। बहरहाल थोड़ा बहुत हंगामा अब भी हम करेंगे, कुछ थोड़ा सा हिरास तो फैलाना ही चाहिए उनमें। यूं सुकून से काम करने का मौका तो हम नहीं देंगे उन्हें। फिरोज ने फर्स्ट एड बॉक्स बंद करते हुए कहा। उसी लम्हे दरवाजा खोलकर खान कमरे में दाखिल हुआ, मगर यहाँ का मंजर देखकर वो दरवाजे के पास ही ठिठक कर रह गया। हैरत से वो कमरे का जायजा लेते हुए बोला, खैरियत तो है भाई? यहाँ तो ऐसा लगता है जैसे अभी अभी जंग खत्म हुई है। हाँ यार, कुछ लुटेरों ने धावा बोल दिया था अभी कुछ देर पहले। इनका एक साथी वो उधर औंधा पड़ा है और सरगना उनका ये इधर पड़ा है, मगर ये साले अपने आबी साहब को बुरी तरह जख्मी कर गए हैं। इन्हें तिब्बी इमदाद की फौरी जरूरत है। वो तेजी से आगे बढ़ता हुआ बोला, अरे तो चलो ना, जल्दी करो, देर क्यों कर रहे हो? फिर लेकर कहाँ जाएंगे इन्हें? पहले किसी डॉक्टर का तो इंतजाम हो जाए। ये जिलानी साहब एलिजाबेथ से बात करने जा रहे हैं। लानत भेजो यार उस यहूदन पर। चलो इन्हें उठाकर गाड़ी में डालो, मैं लेकर चलता हूँ इन्हें डॉक्टर के पास। खान बोला, क्या कोई डॉक्टर है तुम्हारी नजर में ऐसा जो पुलिस को इत्तला दिए बगैर इन्हें मुनासिब तिब्बी इमदाद दे सके? मैंने पूछा। आप फिक्र न करें जी, पुलिस को हवा भी नहीं लग सकेगी इस मामले की। आप चले मेरे साथ। मैंने लिजी को फोन करने का इरादा मनसूख कर दिया और आप ही की तरफ बढ़ते हुए बोला, ठीक है, आओ फिर चले। ज्यादा देर नहीं करनी चाहिए हमें, पहले ही बहुत खून जाया हो चुका है इसका। मेरी ये बात सुनते गुलजमान और अनवर कमाल तेजी से आपी की तरफ लपके और दोनों ने आपी को अपने हाथों में उठा लिया। फिरोज ने उसकी जख्मी टांग को संभाल लिया था। मैंने आगे बढ़कर आबी की टांग को थामते हुए कहा, इसे मुझे पकड़ा दो फिरोज, और तुम इस ताजू के पास ठहरो। अगर इसे होश आ गया और यहाँ कोई ना हुआ तो फिर ये कोई नई मुसीबत खड़ी कर देगा। ओह, तो ये सिर्फ बेहोश हुआ है? मैं तो समझ रहा था कि ये भी जिंदगी के इस अजाब से निजात पा गया है। नहीं भाई, मरा वरा नहीं है ये, और इसे होश में आने की ज्यादा जल्दी भी नहीं है। फिर भी एहतियातन एक आदमी को इसके पास जरूर रहना चाहिए। कभी कभी अंदाजे गलत भी हो जाते हैं आदमी के। बेहतर ये कि तुम इसे बांध कर कहीं डाल दो। ठीक है, ऐसा ही करता हूँ मैं। आप लोग जाएं और इनकी हालत से मुझे फोन पर आगाह करते रहें। फिरोज ने कहा। हम आबी को उठाए बाहर आ गए। यहाँ वो सफेद करोला मौजूद थी जिसमें हम शराफत अली के बंगले से निकले थे। मैंने आबी को उसी कार की अकबी सीट पर लिटा दिया। ड्राइविंग सीट खान ने संभाल ली। मैंने अनवर कमाल से कहा, तुम या गुलजमान कोई एक आदमी यहाँ फिरोज की मदद के लिए रुक जाए। यूं भी हम किसी महाज पर तो नहीं जा रहे कि ज्यादा आदमियों की जरूरत हो। अनवर बोला, अच्छी बात है, मैं ही रुक जाता हूँ यहाँ, शायद उन्हें मेरी जरूरत पेश आ ही जाए। गुलजमान के अपने बराबर वाली सीट पर बैठते ही खान ने कार स्टार्ट करके आगे बढ़ा दी। आबी दर्द से निढाल हो रहा था। उसने आंखें बंद कर रखी थी और होंठ बेसाख्ता भींच रखे थे। उसके चेहरे पर पसीने के नन्हे नन्हे बेशुमार कतरे झिलमिला रहे थे। मैंने अपनी कमीज के दामन से पसीना साफ करके उसे मध्यम आवाज में पुकारा, आबी, आंखें खोल यार, इधर मेरी तरफ देख। क्या बहुत तकलीफ हो रही है तेरे पाँव में? उसने आंखें खोले बगैर इस्बात में सर हिलाते हुए धीमी आवाज में कहा, पानी, मेरा हलक खुश्क हो रहा है, जोर की प्यास लगी है बहुत। जिलानी यार, थोड़ा सा पानी डाल दे मेरे मुंह में। हौसला रख यार, हिम्मत से काम ले, हम जल्दी तुझे इस अजाब से छुड़ाने की कोशिश करेंगे। उसने खामोश रहकर दोबारा अपने होंठ भींच लिए। मेरा दिल उसकी हालत पर बेचैन हुआ जा रहा था। मैंने खान से कहा, खान जल्दी कर यार, जरा रफ्तार बढ़ा गाड़ी की, आबी बहुत तकलीफ में है। बस जी, अभी 2 मिनट में पहुंच जाएंगे हम, ज्यादा दूर नहीं जाना हमें। उसने ठीक ही कहा था। 2 मिनट से भी कम वक्त में उसने एक आलीशान कोठी में ले जाकर कार रोक दी। गेट में दाखिल होते हुए उसने कोठी के दरबान को हिदायत की थी कि वो डॉक्टर को मुत्तला कर दे कि इमरजेंसी केस है। दरबान ने शायद अपने कैबिन से ही टेलीफोन के जरिए अंदर इत्तला कर दी थी। हमारी कार जैसे इमारत के सामने जाकर ठहरी, अंदर से एक मुलाजिम ने आकर कार में झांका। खान ने उससे कहा, देख क्या रहा है मेरे यार, जल्दी से स्ट्रेचर लेकर आ। डॉक्टर साहब तो मौजूद है ना? हाँ जी, आप ठहरे, मैं उन्हें खबर करता हूँ अभी, और स्ट्रेचर भी लेकर आता हूँ, उसने कहा और वापस अंदर की तरफ दौड़ गया।